सेठी साहब, अली सेठी साहब का बैन अल-अक़वामी तौर पर गाना मशहूर हुआ, वो बैन अल-अक़वामी आवाज़ है अली सेठी साहब, और वो गाना इस वजह से तो शोहरत नहीं पाई कि वो सेठी साहब के बेटे थे, लेकिन आपने आते साथ ही सुना है कि पीएसएल का वो गाना गा रहे थे और आपने इस मकबूल आवाज़ को महरूम कर दिया। देखिए, ये बड़ा सेंसिटिव इशू है। मुझे भी अफसोस है। अली को भी मेरा ख्याल है, वो आया था जिस कंपनी के साथ उसने पसूड़ी बनाया था, उसी कंपनी के साथ उस्मान वगैरह बात कर रहे थे कि अली को लाया जाए। ज़ाहिर है ही वांटेड टू बी हियर, ज़ाहिर है दे वांटेड हिम, बट अब देखिए ना मेरी पोजीशन क्या है। आप में से आधे लोग तो ये होंगे जो कहेंगे जी ही इज़ द बेस्ट टैलेंट, ठीक किया आपने, मगर आधे ऐसे भाई लोग हैं वो कहेंगे ये ठीक नहीं था, मुनासिब नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, पता नहीं कितने पैसे अपने बेटे को दे रहे हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो इस कंट्रोवर्सी में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बहुत टैलेंट है पाकिस्तान में, इंशाल्लाह जब मैं पीसीबी में नहीं होऊंगा तो फिर अली को बुला लें। सर इधर। हाँ, देयर यू आर। सर पीएसएल इतना बड़ा ब्रांड है, इंटरनेशनली रिकग्नाइज होता है, इसमें हमारे पास सिर्फ टीम 6 क्यों हैं? इतने 7 सीजन्स हो गए, 8 आ गया है, सिर्फ हमारे पास 6 टीम्स हैं। उसके अलावा वेन्यूज़ हमारे पास कुछ सिलेक्टिव हैं, और पिचेस कितनी बेहतर हो सकती हैं T20 के लिए। ये सब कुछ हो सकता है जी, इंशाल्लाह करेंगे। ऑनेस्टली आई प्रॉमिस यू आई एम गोइंग टू लुक इनटू ऑल दिस। 4 वेन्यूज़ वी नीड 2 मोर वेन्यूज़। हमें कहा जा रहा है कि क्वेटा के अंदर बुक्ती स्टेडियम को अभी थोड़ा बहुत ठीक किया इन्होंने, मगर इस पर बहुत काम करने का इसके बाद भी। अगर अगले साल तक हम इसको बना लें एंड सिचुएशन ऑन द ग्राउंड इम्प्रूव्स तो वाई नॉट। सिमिलरली पेशावर, अब आपको यकीन करें कि पेशावर के साथ एक MOU मेरे ज़माने में मुदस्सर नज़र जब थे तो वो गए थे वहाँ की हुकूमत के साथ बात करने के लिए, एक MOU भी साइन किया था हमने कि जी उन्होंने कहा जी हम करेंगे मगर आप हमारी हेल्प करें। हमने कहा हम करते हैं, उन्होंने कहा नहीं हम खुद करेंगे और आप हमारी हेल्प करें। 4 साल गुजर गए, अभी तक तैयार नहीं है। तो अब मैं अब क्या कह सकता हूँ, हमारे वाले करें तो हम कर देंगे, मगर वो गवर्नमेंट्स जो हैं वो फिर अपनी असासे लेके बैठे रहते हैं। तो इसलिए अब मैं कुछ नहीं कह सकता। अब वो ये कह रहे हैं कि जी अगले 6 माह में वो पेशावर स्टेडियम ठीक हो जाएगा। जितनी जल्दी होता है उतनी जल्दी हम इंटरनेशनल क्रिकेट ले जाएंगे वहाँ। अस्सलाम वालेकुम सर, आपने अभी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है कि जो लोग पासेस मांगते हैं वो ज़रा मेहरबानी करें ना मांगें, इस मरतबा पब्लिक अकाउंट कमेटी है। तो पिछली मरतबा हमने ये एक्सपीरियंस देखा है कि जो अदारे हैं, पुलिस है, LWMC है, वो बुरा मना जाते हैं पासेस ना मिले उन्हें, वो काम करना छोड़ जाते हैं। तो उनको कैसे साथ लेकर चलेंगे? और दूसरा सबसे बड़ा जो अहम आपने ट्वीट किया वो ये था कि जो प्लेयर्स और कोचेस की सिलेक्शन के हवाले से कोई सिफारिश ना करे। तो न्यूजीलैंड के दौरे पर जब पाकिस्तान आई हुई थी, कोई किसी ने सिफारिश की है जिनको आपने मजबूर होकर लिखाई? देखिए, मुझे तो ये याद है कि जब 4 साल में रहा था, मुझे याद नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस से कभी कोई सिफारिश नहीं आई थी, किसी मिनिस्टर की तरफ से कोई सिफारिश नहीं आई थी, किसी जज की तरफ से कोई सिफारिश नहीं आई थी, किसी जनरल की तरफ से कोई सिफारिश नहीं आई थी। वहाँ भी मैंने ये इसी किस्म की ट्वीट की थी कि मत कीजिएगा, बिकॉज अगर आप करेंगे तो प्रॉब्लम बन जाएगा। अगर मैं ना करता हूँ तो आपको पसंद नहीं आएगी बात, अगर मैं हाँ करता हूँ तो हमारे स्टैंडर्ड्स गिर जाएंगे। हमने इंटरनेशनली कम्पीट करना होता है, हम इनएफिशिएंट इनकॉम्पिटेंट लोगों को नहीं रख सकते, और इस किस्म का प्रेशर हमारे पे मत डालें आप। तो और मगर इस दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि बहुत सख्त प्रेशर है, हर क्वार्टर से प्रेशर आ रहा है। आपने तो सिर्फ जिक्र किया एजेंसियों का जो कि हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करती हैं, उनका तो फिर भी हक बनता है, मगर और भी बहुत कुछ है। तो मेरी यही उम्मीद है कि, और दोस्त यार भी वो भी बड़े प्यार करते हैं और नाराज़ हो जाते हैं अगर आप ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉੱਠਦਾ ਕਹਿੰਦਾ 10 ਤੋਂ ਘੱਟ ਤੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਾਕਸ ਦੇ ਪਾਸਿਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ। ਅਗਰ आपको 4 मिल सकते कहते जो रख लो फिर हम नहीं आते। छोटा जिहा काम है, बस मैं 2 4 10 15 चाहिए ने। तो ये इसी हमारा एक कल्चर है, अब इसको डील करना बड़ा मुश्किल है। ऑनेस्टली आई टेल यू, यहाँ तक मैं आपको बताऊँ कि अब ये जो सारे जो चेयरमैन बॉक्स के लिए जो और VIP के लिए जो सिफारिशें आती हैं कि हमें इतने पासेस चाहिए, अच्छा कोई 2 पास तो मांगता ही कोई नहीं, 4-6 से तो कम बात ही नहीं होती। और वो भी अब ये है कि मैं खुद बैठ के
خود بیٹھ کے پارسل آؤٹ کرتا ہوں. آپ سوچیں اس جب یہ ہو رہے ہوتے ہیں میچز میرا دماغ خراب ہو جاتا ہے. وہ سارا وقت آ رہے ہوتے ہیں اور مجھے پھر آگے کہنا ہوتا ہے فلانے کو کہ یار ان کو 2 دے دینا, 4 نہ دینا, یہ نہ کرنا, وہ نہ کرنا. اٹ از دا موسٹ ڈیفیکلٹ تھنگ دیٹ آئی فائنڈ. مگر دیکھیے ہمارا کلچر ایسا ہے کہ اگر آپ نہ بھی کر دیں تو وہ بھی پسند نہیں کیا جاتا, آپ کم کر دیں وہ بھی نہیں پسند کیا جاتا. اس کو ڈیل کرنا پڑتا ہے ایٹ اے پرسنل لیول ود ایوری ون. تو سارا وقت اسی پہ لگ جاتا ہے لوگوں کو ذرا. تو اس لیے میری تو یہی ریکویسٹ ہے, آپ میڈیا کی طرف سے بھی یہ پریشر ہونا چاہیے ہمارے لوگوں کے اوپر کہ یار نہ کرو ایسے. اس دفعہ تو ہم نے ٹکٹس بھی بڑے سستے کیے ہیں, تو یار ٹکٹ خریدیں اور جائیں. ہر بندہ کہتا ہے چیئرمینس باکس میں بیٹھنا ہے آپ نے, وہاں زیادہ سے زیادہ میرا خیال ہے 100 سے زیادہ لوگوں کی وہاں گنجائش نہیں ہے. جو اٹھتا ہے وہ کہتا ہے میں نے پوری فیملی چیئرمینس باکس میں لا کے لانی ہے. دیکھیں وہ باکس رکھا ہوا تھا آپ کو پتا کس کے لیے, تو اب وہاں ہر بندہ کہتا ہے ہم نے وہیں آ کے بیٹھنا ہے کیونکہ وہاں وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اس لیے. السلام علیکم. سیٹ صاحب ادھر رانا ساجد حسین سے سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد ونس اگین. آپ اور PSL ہی سے سٹارٹ آپ نے ہی کیا تھا اور اب جو ہے اس کا جو ایڈیشن ہونے جا رہا ہے تیاریوں کے والے سے تھوڑا سا بتا دیں. اوپننگ سرمنی آپ نے کیا ملتان میں ہونے جا رہی ہے اور یہ پہلی دفعہ ہوگا, اس کا کیا بجٹ وغیرہ اور کس طرح کی تیاریاں ہیں؟ کیونکہ اس سے قبل آپ نے کچھ خبریں آئی تھیں سامنے کہ اوپننگ جو سرمنی میں کچھ بے ضابطگیاں ہوئی تھیں, اس کا کیا بنا؟ اور ساتھ ہی یہ بتا دیں کہ فرنچائزر جو تھے ان کے کچھ تحفظات وغیرہ بھی کچھ سامنے آتے رہے, اب آپ کے آنے سے کچھ بہتری آئی ہے؟ دیکھیے میں جب آیا ہوں تو میں نے کہا بجٹ دکھاؤ اپنا, کہ بجٹ دکھائیں. بجٹ کے اندر آپ نے PSL کی برانڈنگ کے لیے آپ نے کتنے پیسے رکھے ہیں؟ باقی تو سب چیزیں ٹھیک ہیں جی, سیکیورٹی کے لیے اتنے, کھانے پینے کے لیے اتنے, برانڈنگ کے لیے کتنے ہیں؟ یہ تو ایک برانڈ ہے, برانڈ کو سسٹین کرنا پڑتا ہے نا. اگر آپ سسٹین نہیں کریں گے برانڈ کی ویلیو جو ہے وہ بڑھتی نہیں ہے. اگر آپ برانڈ کے اوپر پیسے خرچ کریں گے تو برانڈ کی ویلیو بڑھتی ہے, پھر اگلی جو ٹیمیں آنی ہیں انہوں نے زیادہ پیسے دینے ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ تو ایک ایڈورٹائزنگ کا پرنسپل ہے, مارکیٹنگ کا پرنسپل ہے. تو پتہ یہ چلا کہ جی پچھلی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ سمجھتی تھی کہ کوئی ضرورت نہیں اس کی, پیسے بن رہے ہیں, برانڈنگ کی کیا ضرورت ہے, برانڈ تو بن گیا ہے. برانڈ کو ریوائیو کرنا پڑتا ہے, سسٹین کرنا پڑتا ہے, گرو کرنا پڑتا ہے, نہیں تو برانڈ مر جاتا ہے. تو پھر میں نے ان سے یہ کہا, میں نے کہا یار فرنچائزز سے میں بات کرتا ہوں. تو فرنچائز کی جو پہلی میٹنگ ہوئی میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا جی آپ لوگ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ برانڈنگ کے لیے تو بجٹ اتنا ہے, آر یو ہیپی ود اٹ؟ انہوں نے کہا نہیں ہم وی آر ناٹ ہیپی ود اٹ. مگر ہم کیا کرتے ہیں, وہ بجٹ تو آپ بناتے ہیں برانڈنگ کا. تو میں نے پھر ان سے یہ کہا کہ اچھا ایسے ہے کہ اگر آپ کو بھی برانڈ پیارا ہے اور آپ نے بھی اپنی ویلیو بڑھانی ہے تو پھر ایک بات میرے سے سیٹل کریں, یہاں جتنے پیسے میں لگاتا ہوں اتنے پیسے آپ لگائیں. آپ کا برانڈ ہے نا, آپ کا برانڈ ہے, آپ نے $2 ملین پہ خریدا, اس کی قیمت $7 ملین ہو گئی ہے. جب آپ بیچنے جائیں گے تو اس لیے ہوا نا کہ برانڈ بنا ہے وہ, تو منا لیا ان کو. تو اب بجٹ ہم نے 3-4 گنا بڑھا دیا ہے میں نے, کہ اس کو برانڈنگ کے اوپر خرچہ کریں. اس کے بہت سے پہلو ہیں, وہ کسی وقت بیٹھ کے بات کریں گے, جس میں میڈیا کا رول بھی ہے بہت بڑا. برانڈ بنانا ہے. آج تک بائی دا وے میں آپ کو بتاؤں میرے پہ یہ کیس چل رہا ہے کہ میں نے میڈیا کو PSL کے لیے دبئی کیوں بھیجا تھا, کیونکہ وہ میں نے کہا جی برانڈنگ ایسے ہوتی ہے, اگر ہمارا کام خراب ہوتا تو اس میڈیا نے ہمیں اڑا کے رکھ دینا تھا. اگر اچھا کام ہوتا تو یہ میڈیا تعریف کرے گا آپ کی, وہ برانڈ بنے گا آپ کا, اور ہم کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم اچھا کام کرنے جا رہے ہیں. تو یہ تو دس واز ناٹ پارٹ آف اینی تھنگ, یہ تو ہم چاہتے تھے کہ میڈیا دیکھے ہم کیا کر رہے ہیں. تو مالکان تو نہیں ان کو بھیجیں گے, 4-5 لوگ چلے جائیں گے, باقی کون جائے گا. تو یہ تو اٹس پارٹ آف دا برانڈنگ ایفرٹ, یہ کوئی برائب شائب نہیں ہے میڈیا کے لیے, دس از برانڈنگ. تو پھر جا کے وہ ہماری گلے سے وہ اترا نہیں. تو اور اگر میں تو ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ وی ہیو ٹو سپورٹ دا میڈیا ان ایوری وے. ہمیں فکر نہیں ہونا چاہیے کہ ہم غلط کام کرنے جا رہے ہیں یا صحیح کام کرنے جا رہے ہیں. غلط کام کریں گے تو آپ نہیں چھوڑیں گے ہمیں, ہم یو ول ٹیل اس کہ ہم نے کیا غلطی کی ہے. مگر اگر اچھا کام کریں گے, آپ سے پہلے 10 لوگ اور کھڑے ہو کے کریں گے اچھا کام ہو گیا ہے, تو اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے. ہم لاسٹ 3 کویشچن لیں گے لیفٹ سائڈ سے. عقیل صاحب. سیٹھی صاحب, ابھی آپ نے کہا کہ لیگ کا میچ جو ہے نا اب کوئٹہ پہ نہیں ہوگا, اب نمائشی میچ ہوگا. اب یہ جو نمائشی میچ ہے یہ لیگ کے دوران ہوگا, جس طرح وومن کا 3 میچ ہونے ہیں اس طرح ہوگا, یا اس کے بعد ہوگا؟ نہیں جی, ابھی جو ڈیٹ طے ہوئی ہے وہ 5 فروری ہوئی ہے, سو پہلے ہوگا.